بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مسهرا عجائب تجده عمل لك في النوائب كل هم وهم سينجلي بعلي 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 يا مولاتي يا سيدتي ابي سليم یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجت القائم دن بردی عظیم عبادت مقدس مسعیدی قبولیتی خاطر صلوات اللہم صلی اللہ جتنے محبان جتنی دیر تم جتنی دعاواں اپنے اپنے دلوں چلی بیٹھے ہو اپنی اپنی ادائی دی قبولیت بانیان مجلس فوجی سلیم رضا ملک محمد یوسف ملک سجاد شاہ جیونا اور محمد علی انہ دے تکمیل مقاصد اور وسعت رزق دی خاطر صلوات پر صلی اللہ محمد محمد نشین فرش عظام محبان اہل بیت مومنین مومنات سنشی ابائی جتنے محفل پاک وچ بیمار بیٹھے نے ایک صلوات بیماراں دی صحت یاب اولاد ہے جتنی جولیاں سکھتی ہیں انہوں نے برابری دی خاطر ایک سلوات بلند قبر دیا تنہائیاں دنیا دی مصروف زندگی چوں مومن دے حصے وہ وقت آئے گا جڑا وقت یا مومن دا مصلے تے گزرے یا مجلس شفیع اپنی زندگی دے انتہائی مبارک لمحات سمیٹ رہے ہو اپنے اپنے پیارے بچھڑ گئے مرحومین شامل فرماؤ شہدائے ملت نو شامل فرماؤ بانیان دے خاندان دے جتنے مرحومین جا چکے تمام دے بلندی درجاتی خاطر بلند صلوات آخری اور اہم دعا ہر مومن دل دی صدا شیعان جہان دے دکھ اور دردن واحد مداوا سڑی تمام تارا زداری و عبادت داری و ماتم داری دی ماں حسن دعا مل کے واجباً ایک صلوات امام زمانہ دی آمد و صلاح اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ما شاء اللہ لا اما بعد فقط قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنة صلوات احباب اهل بيت حاضرين مجلس اهالیان شیرگاڑ بزرگان سادات عزام ذوی الاحترام میرے سنے شیعہ صاحبان ہر مسلمان دی تبدو محنت و کاوش محرمات تو اجتناب واجبات دی بجاوری صرف اور صرف جنت دی خاطر ہے کوئی مسلمان کلمہ نبی دا پڑھ کے ایسا نہیں جس دا دل ہوئے کہ میں جہنم چلا جنت ہر مسلمان دی کوشش ہے بلکہ اگر جناب دے ذہن میرے نال
ਅਪੀਲ ਕਰਨ ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਆਖਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਫਿਰਕੇ ਬਣਨ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਵੀ ਜੰਨਤ। ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਜਿਸ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਆਈ ਸੁਣੀ ਜਾਂਦੀ ਨੇ ਉਹ ਸੁਣੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿਸਦਾ ਯਕੀਨ ਆਈ ਸ਼ੀਆ ਜਾਂਦੀ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ੀਆ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਜਦਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਿਮਾਜ਼ ਸੁਣੀ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਸ਼ੀਆ ਵੀ। ਇਹ ਕਬਜ਼ੇ ਯਦੈਨ ਔਰ ਰਫਾ ਯਦੈਨ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਕੋਈ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਖੋਲ ਕੇ। ਇਸ ਹੱਥ ਬੰਨਣ ਔਰ ਖੋਲਣ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੈ ਮੈਂ ਬੰਨ ਕੇ ਸਜਦਾ ਕਰਾਂਗਾ ਹੱਥ ਫਿਰ ਜੰਨਤ ਮਿਲੇਗੀ, ਉਹ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ। ਜਿਸ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੈ ਮੈਂ ਹੱਥ ਖੋਲ ਕੇ ਪੜ੍ਹਾਂਗਾ ਤਾਂ ਜੰਨਤੀਆਂ ਹੱਥ ਖੋਲ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ। ਬਹੁਤ ਸਖਤ ਗਰਮੀ ਦੇ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਆ ਰਿਹਾ, ਮਾਲਿਕ ਤਮਾਮ ਨੂੰ ਤੋਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ। ਹਾਲੀਆ ਨੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀਵਨਾ ਸ਼ੇਰਗੜ੍ਹ, ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਹੈ 16 ਘੰਟੇ ਜੇ ਹਾੜ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖ ਕੇ ਇਹ 10 ਮਿੰਟ ਦੀ ਜਲਦੀ ਕਿਉਂ ਹੋਈ? 16 ਘੰਟੇ ਬਹੁਤ ਨੇ, 10 ਮਿੰਟ ਤੇ ਬਹੁਤ ਥੋੜੇ ਨੇ। 16 ਘੰਟੇ ਜੇ ਹਾੜ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖ ਲਿਆ ਇਹ 10 ਮਿੰਟ ਦੀ ਜਲਦੀ ਕਿਉਂ? ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਇਸ 10 ਮਿੰਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜੰਨਤ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ? ਜਿਸ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੈ 10 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲੇ ਖੋਲਾਂਗਾ ਜੰਨਤੀ ਹੋ ਪਹਿਲੇ ਖੋਲ ਰਹੀ। ਜਿਸ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੈ ਮੈਂ 10 ਮਿੰਟ ਲੇਟ ਖੋਲਾਂਗਾ ਤਾਂ ਜੰਨਤੀ ਹੋ 10 ਮਿੰਟ ਲੇਟ ਖੋਲ ਰਹੀ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਰੋਲਾ ਜੰਨਤ ਹੈ। ਸ਼ੀਆ ਮਜ਼ਹਬ ਵਿੱਚ ਤਰਾਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸੁਨੀ ਮਜ਼ਹਬ ਵਿੱਚ ਮਾਤਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕੰਮ ਦੋਵੇ ਮੁਸ਼ਕਲ। ਬੋਲੋ ਜੀ, ਤਰਾਵੀ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ, ਮਾਤਮ ਵੀ ਔਖਾ ਹੈ। ਸੁਨੀ ਔਖੇ ਹੋ ਕੇ ਤਰਾਵੀ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਸ਼ੀਆ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ ਮਾਤਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੀ ਖਾਤਰ। ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਕਦੀ ਤਰਾਵੀ ਦਾ ਟੇਸਟ ਨਹੀਂ ਨਾ ਲਿਆ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਸਫਾਂ 'ਚ ਬੰਦੇ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਡਾਂਦੇ ਨੇ, ਛੱਡਦੇ ਨੇ, ਛੱਡਦੇ। ਮਕਸਦ ਜੰਨਤ ਹੈ ਨਾ ਜੀ? ਚਲੋ ਮੈਂ ਜੋ ਬਦਲਾ ਮੈਂ ਇਹਨੇ ਆਖਾਂਗਾ, ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਸਾਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਮੇਰੀ ਤਾਈਦ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। ਸ਼ੀਆ ਡਰਦੇ ਤਰਾਵੀ ਨੂੰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ ਸੀ ਜਹਨਮ ਨਾ ਪੁੱਜ ਜਾਈਏ, ਸੁਨੀ ਡਰਦੇ ਮਾਤਮ ਨੂੰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ ਅਸੀਂ ਜਹਨਮ ਨਾ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਰੋਲਾ ਸਾਰਾ ਜਨਤ। ਔਰ ਜੰਨਤ ਹੀ ਕੈਸੀ ਨੇਮਤ ਕਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਐਸਾ ਮਕਾਮ ਹੈ ਜੰਨਤ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ। ਇਮਾਨ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਸ਼ੌਕ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਔਰ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਹਨਾਂ 'ਚ ਇਤਨਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਜੰਨਤ ਦਾ, ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਿ ਜਾਨ ਦੇ ਕੇ ਬੰਬ ਬਲਾਸਟ ਕਰਕੇ ਜੰਨਤ ਲੱਭਦੀ ਤੇ ਲੈ ਲਓ ਸੌਦਾ ਸੱਤਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਬਣਦਾ। ਸ਼ਜੀਮ ਨੇ ਅਰੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਜੰਨਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਤੇਰਾ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਜੰਨਤ ਵੇਖਾਈ ਨਹੀਂ, ਮਨਵਾਈ ਹੈ ਤੇਰੇ। ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਹੀ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਜੰਨਤ ਜਾਣਾ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ ਤੋ ਕਾਫਰ ਜਾਏਗਾ, ਜਾਓ ਜੰਨਤ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਜਾਓ। ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਫਿਰਕਾ ਆਪਣਾ, ਮਜ਼ਹਬ ਆਪਣਾ, ਮਸਲਕ ਆਪਣਾ, ਇਮਾਮ ਆਪਣਾ, ਬੰਨੋ ਹੱਥ ਖੋਲੋ, ਸੁਨੀ ਰਹੋ, ਸ਼ੀਆ ਰਹੋ, ਤਰਾਵੀ ਪੜੋ, ਮਾਤਮ ਕਰੋ, ਜਾਣਾ ਜੰਨਤ ਹੈ ਨਾ, ਜਾਓ ਯਾਰ ਜੰਨਤ। ਲੇਕਿਨ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮਜ਼ਹਬ ਵਿੱਚ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਅੱਧਾ ਮਿੰਟ ਲੱਗੇਗਾ, ਮੁਨਾਜ਼ਰੇ ਦਾ ਵਕਤ ਨਹੀਂ, ਸਾਡਾ ਮੁਲਕ ਮੁਤਹਮਲ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਆਪਣੇ ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਅਦਾਲਤ 'ਤੇ ਚਲਾ ਜਾ, ਨਾ ਸੁਨੀ ਤੋਂ ਪੁੱਛ, ਨਾ ਸ਼ੀਆ ਤੋਂ, ਨਾ ਮੌਲਵੀ ਤੋਂ, ਨਾ ਜ਼ਾਕਰ ਤੋਂ, ਆਪਣੇ ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਅਦਾਲਤ 'ਚ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਜਾ ਕੇ ਸਰਗੋਸ਼ੀ ਨਾਲ ਪੁੱਛਣਾ, ਜਾਣਾ ਜੰਨਤ ਹੈ, ਇਹ ਜੰਨਤ ਦੀ ਮਲਕੀਅਤ ਕੀ ਦੇਖੋ। ਜੰਨਤ ਮਲਕੀਅਤ ਕਿਸ ਦੀ? ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਕੀ ਤਾਰੀਫ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਜੋ ਲਵੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕੋਲੋਂ ਲੈ, ਮਾ ਅਤਾਕੁਮ ਰਸੂਲ ਫਖਜ਼ੂ ਮਾ ਹੁਕਮਨਹੁ ਫੰਤਹੂ, ਜੋ ਆਮਿਨਾ ਦਲਾਲ ਦੇਵੇ ਚੁੱਕ ਕਰਕੇ ਲੈ ਲੈਣ ਦਾ ਨਾਮ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਰੋਕ ਕੇ ਰੁਕ ਜਾਣ ਦਾ ਨਾਂ ਇਸਲਾਮ। ਇਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਅਸੀਂ 73 ਫਿਰਕਿਆਂ ਤੋਂ ਹੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮਿਸਵਾਕ ਤੱਕ ਸਭ ਕੁਛ ਨਵੀਂ ਖੋਲਿਆ। ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈ, ਜਿਸ ਨਬੀ ਕੋਲੋਂ ਖੁਦਾ ਲਿਆਈ ਯਾਰ, ਛੋੜ ਸੁਣਦੀ ਸੀ ਉਸ ਨਵੀ ਪਾਕ ਕੋਲ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ, ਯਾਰ ਸੁਣ ਜੰਨਤ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਸ਼ੌਕ ਬਹੁਤ, ਇਹ ਜੰਨਤ ਦੀ ਮਲਕੀਅਤ ਕਿਤੇ ਕੋਲ।
جس پیغمبر دے آکھے لا کے انڈٹھا خدا منی او صدیق اکبر آکھ رہے جے میرے کول پوچھنا ہے تے میں اپنی صداقت اور رسالت دی قسم الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ و ابو ہما افضل منہما آمین. دلال فرما رہے نے جنت دی سرداری حسن حسین کول ہے تے انہاں دا بابا سرداراں دا بھی سردار. دو جملے میں پڑھ لیں, تیسرا جملہ اور بیان سمیٹ دی میرا جناب بیان مک لے گا. پہلا میں جملہ پڑھیا ہے جنت ہر مسلمان دا شوق ہے, دوسری سطر واجے میں پڑھی ہے کہ جنت ملکیت علی دے پتراں دی, تیسری سطر سنو تے بیان میں سمیٹ لیں. بچہ شرارت کرے تے دس منٹ بعد مکتی ہے, انشاءاللہ ملا شرارتی نہ ملا بابا جی شرارتی ہوئے وہ نسلا بن جانا. سارے معاشرے جڑا بگاڑ ہے مولوی دی شرارت, مولوی شرارت کرتا ہے برسر ممبر. میں جناب اس میں دسنا چاہتا ہوں, بارہا میں ممبر تو گزارش کر چکا, مجلس حسین دا تعلق مسلمان دے مذہب نال نہیں, مسلمان دے عقل نال. سنی ہو شیو اپنے گھر اترا بھی والے ماتے مارے اپنے بیڑے, امام حسین دی مجلس ہی بیٹھے ہو خیرات لے کے جاؤ. گل میری ٹھیک ہے قبول کرو گل, میں اگر تیرے پنڈ چ تیرا فرقہ ودھان آیا تو پھر میری ذاکری دا فائدہ نہیں, میں تیرے تفرقے دی اٹ گرا جاں تو پھر میں ذاکر. مولوی کی شرارت کرتا ہے جی, مولوی آتا ہے جی اسی کوئی نمکر حسن حسین اسی چوکھا من لیں جی, پر اے شیعہ زیادتی یہ نہ کرنے دا مطلب یہ نہیں اللہ دی ملکیت ہی مک دی, جنت صرف حسن حسین ہی مالک نے, اللہ کو نہیں مالک, اللہ بھی مالک ہے. اللہ اللہ کرنے والے جہنم جان کے سمجھو یگ جنریشن اس کو منہ ضرور ہوں یار, گل تو ٹھیک ہے اللہ اللہ کر لے جہنم تو نہیں جانے دی جانا یار جی, تو ریلیشن اللہ نال تعلق ٹھیک نہیں وہ جہنمی ہے, اسی کوئی منکر نہیں حسن حسین, لیکن اللہ بھی مالک جنت ہے, اللہ بھی مالک جنت, اللہ اللہ کرتا بھی بندہ جنت جا سکتا ہے کہ اللہ والے جہنم جان گے. کتاب زندگی پڑھتا ہوں, کتاب عقل پڑھتا ہوں, روایت پڑھوں گا, کسی سامنے اعتراض ہو سکتا ہے جی کتاب شیعہ دی ہے جی, راوی ضعیف ہے جی, میں گل ہی تیرے عقل دی کراں, عقل نوں تے نہیں نہ جھٹلا سکتا. کی مولوی آکھے جی جنت اللہ دی بھی ملکیت ہے جی, اللہ اللہ کرتا ہے بندہ جنت ٹر جاندا ہے. حسن حسین اسی ٹھیک ہے منکر نہیں, پر اللہ بھی مالک ہے. لو جی مک گئی, ایتھے مکنے ہاں, پریا بیٹھی پنچایت سنی کتنے شیعہ میں نہیں پتا جی, زمین سیارہ ہے جی تو تیسی آباد ہے, اس زمین دا مالک بھی اللہ ہے, پاکستان دا مالک بھی اللہ ہے, شاہ جی دا مالک بھی اللہ ہے, بولو شیر گڑھ دا مالک بھی اللہ. لو جی جے اللہ اللہ کردے جنت ٹر جائی دے تے ایتھے ہی پریا چوٹھا مولوی اللہ اللہ کردا شیر گڑھ کسے گھر والے نوں کوئی بولے نہیں, تو جی پیچھے رہ گئے, اللہ اللہ کردا سارے اللہ والے ہی نہیں, تو ہی اللہ والے ہی, اللہ اللہ کردا بڑھ کے چپیڑا مار مار کے مال کے مکان منہ تیرا دوجے پاسے لا, اور تو کون ہے جی میں اللہ والا جی, تسی بھی اللہ والے, اللہ اللہ کردا انہاں نے اے جڑی چار دیواری ہے نا تیرے جے واسطے بنائی, اے بوئے تے بورڈ پڑے بغیر اجازت اندر آنا منع ہے, تیرے جے واسطے ایتھے اونے تے اجازت لے کے, اوے جی میں اللہ اللہ کرنا جی, انہاں کان تو پکڑ کے آنا رشتے دارا خدا دیا او مسیح دی جان, ایتھے آونی تے ساری اجازت نہ, تم اللہ اللہ کرتا شیر گڑھ دے چار مرنے مکان وچ بغیر مالک کے مکان دی اجازت دے نہیں جا سکتا, اللہ اللہ کر کے جنت جانا رہا, جنت ملکیت علی دے پتراں دی ہے, تم علی دا بیری ہے کیڑے منہ نال رسول سارے بولو ہاتھ بلند تائید ہے لری مہربانی, یہ مطلب ہے صرف اللہ کافی یا رسول
صرف اللہ کافی نہیں، مالک دی اجازت. زمین ایک سیارہ ہے، اس سیارے دی اسی مخلوق ہیں، یہ جیسے اور کئی سیارے جڑے اپنے اپنے مدارج میں میرے گردش میں ہر سیارے تے کوئی نہ کوئی مخلوق موجود ہے. زمین دی اسی مخلوق ہے. اگر سیٹلائٹ تو تسی زمین نو ویکھو تے گول ہے بیضوی شکل وچ، اور اس تے نسبتاً اگر تسی ویکھو تے پانی زیادہ ہے، لینڈ زمین تھوڑی، ٹھوس زمین تھوڑی، پانی زیادہ نسبتاً. یہ جڑی ٹھوس زمین ہوتے اس ہوتے میرا رفلی اندازہ تقریباً 350 ملک زمین پوری، 350 کنٹری زمین ساری اللہ دی ہے. ملکاں اپنی اپنی حویلیاں بنائی ہیں، پاکستان دی اپنی باؤنڈری وال ہے، انڈیا دی اپنی باؤنڈری، چین، افغانستان، ایران، عرب، یورپ، زمین تے ساری اللہ دی ہے. تسی کون ہو جو اللہ دی زمین والے نال ہے؟ اللہ کافی ہے نا مولوی صاحب، اور خزر اللہ اللہ کردا انڈیا چ بڑھ بولنے جولنے تو میرا تھوڑا اللہ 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 حکم انڈیا چ بڑھ گیا. دو ہی کم نہیں انہیں فیر مارنی یا ہتھ کڑی سیدھا دیا. انہوں نے آئی یار انڈیا دی زمین اللہ دی نہیں، پاکستان بھی اللہ دے، میں بھی اللہ دا. انہوں نے اللہ لیا اتنے آنے تو اللہ اللہ کردا یا رام رام، اینے نہیں آنا، آنا ویزا لے کے مطلب کسی ملک جاگیر جانا ہے نا ویزا سٹیم مور ضروری ہے. ہوں پتا لگے اللہ نے پلے سرا سے ابو طالب دے پتر علی نو کیوں بٹھائے. چاہے رام رام والے چاہے اللہ آمنے ہی تے مور لوا کے ویزا لے کے. یہ مطلب ورلڈ دا قانون ہے، دنیا دا ہر ملک دا ویزا اپنا ہے، ہر ملک دی کرنسی اپنی. لو جی بیان میرا تمام، پاکستان ملک ہے، یہ ویزا اپنا ہے، یہ کرنسی اپنی، نال ہی انڈیا ہے، اتھے ٹر جاؤ انہوں کا ویزا بھی ہو رہے کرنسی بھی ہو، چین ٹر جاؤ انہوں کا ویزا ہو رہے کرنسی ہو رہے، افغانستان ٹر جاؤ انہوں کا ویزا ہو رہے کرنسی ہو رہے. یہ مطلب ہے جی ملک بدلتا ہے ویزا بھی بدلتا ہے کرنسی بدلتا ہے. سوال پیدا ہوتا ہے جانا جانا تو یار یہ جنت کا ویزا کی ہے، جنت دی کرنسی کی؟ اتنی سادگی نہ اور طریقہ کوئی نہیں. میں وہ تھلڑی نچلی سطح تے کھلو کے پیغام پہنچا رہے، بچے بھی اٹھن گے تو انہوں گھر سمجھ آئے گی. جنت ملک علی دے پتر، جنت دا انٹری ویزا کی ہے، اتھوں دی کرنسی کی ہے. بیان میرا تمام، میں گھنٹہ پڑھا دیا ہی گل کرنی، تسی تیار بیٹھو تو سنو. ذاکر میں بعد دی چاہ سید میں پہلے آئے، باوجود کھلوتا نسل رسول ہے، جھوٹ بولوں گا اپنی جد نال فرار کر، میں دگا بازی کر جاؤں گا منبر تے، میں اپنی قبر دا نقصان کر، میرا سنی بھائی اس تے حد کوئی نہیں. جے جنت جانی تے جنت دا ویزا کی ہے، جنت دی کرنسی کی ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ نسل رسول ہو کے میں کلمہ پڑھ کے حلف دے رہا ہوں. بن ہاتھ کھول سنی ہو شیعہ ہو، تراوی پڑھ ماتم کر، جانا جنتی تے پھر جنت دی انٹری ویزے دا نائی محبت اہل بیت. تہاڈے ہاتھ بلند خیرات تو خالی نہ ہوئے، تہاڈے ہاتھ بلند خالی ہے. میں سب کے جے جنت جانی تے جنت دی انٹری ویزے دا نائی محبت ہے، محب اہل بیت ہیں تے جنتی ہیں. ایسے واسطے تے تیرے چنیوٹ والے اختر اختر آکھے نا، اختر ترے بطول سے ادنا سی شہ نما، کم صرف تو نے خواہش جنت فضول. محب اہل بیت تے جنتی ہیں، اون تین محب ہونا پینا.
تراوی پڑھدا رو ماتم کرتا رہو، جانا جنتی تے محب اہل بیت دین پریا، جڑا منکر اہل بیت او جنت نہیں جا سکتا، توں پیو دا دشمن اپنی حویلی چ نہیں آون دے، حسن حسین بابے دی ولایت دا منکر اپنی جاگیر ہی جان دے، ہوا چل پی پڑھتا رہو یا علی یا علی ہو گیا، ٹھیک ہے جی اتنا ہی پڑھنا جتنا تسی برداشت کر سکتے، گورن نے انٹرنیشنل پیریڈ بنایا نا 45 منٹ دا سکول و کالج، یہ انسانی کیپیسٹی دے بالکل مطابق، یعنی تسی ایک سبجیکٹ دا لیکچر صرف انسانی ذہن 45 منٹ تو 50 برداشت کر سکتے، اس اتنے کرو گے اوور فلو ہو جائے، امام حسین علیہ السلام دے ذکر دی تاثیر صبح دے بیٹھے ہوتے رات دے آئی اوور فلو نہیں پہ جسمانی غذا کھا کھا کے بندہ تھکتا ہے، روحانی غذا جتنی لبے بندہ ہور بڑا ہو، یہ وجہ پھر وہ غذا تو لبدی ہے نا، گرمی تے بھی حاوی ہو جائے پتہ نہیں لگتا گرمی ہوئی ہے حسن ہوئی ہے، وہ تو اٹھی تو پتا ہوئے ہائے ہائے تو بڑی گرمی ہے، یہ رسول دے پتر دے ذکر ہی چیتے عشق ہی چیتے نفاس ہے، لو جی بیان میں تمام کر لیا، جنت دے ویزے دا نام محبت ہے، کرنسی اس نے کی ہے، جنت دی کرنسی دا نام ہے نماز، بولو تو پتہ اتوں دی کرنسی کا نام بولو تم ہی نماز جی نہ بولو تم سنی ہو تم اتنے نماز چلنی جی شی ہو تم اتنے نماز، انٹری ویزا ہے محبت اہل بیت، اتنی جڑی کرنسی چلنی ہے وہ ہے نماز، کی سمجھتے ہو انہوں نے کافی ہے یا اتنے سیٹنگ ہونی چاہیے، بندہ ہوئی کون ہوتا جا یورپ جا کے بھی خرچہ پیچھے منگا رہے، مہربانی جناب 2 کلے زمین بیچ کے بھیجا ہے، اپڑ گیا امریکہ اپڑ گیا، کم شم لگا ہو سکا کون ڈالر بھیجو، آدھا چل ہے 200 تیجے مہینے پھر ہو سکے 600 بھیجو، اٹھویں نو میرے نا دفاع واپس ہی آ جا، مطلب ہے یورپ پہنچنا کمال نہیں اتھے سیٹنگ ہوئے، جنت پہنچنا کمال نہیں اتھے سیٹنگ ہوئے، آل محمد دے قرب تیر جگہ، اس واسطے والی ولایت فرمائے جنت پہنچنا کمال نہیں، میری ولایت کا اقرار کیتے ہی تے درجات دی بلندی تیرا، وہ درجات دی بلندی ہوگی واجبات دین کی سمجھتے ہو، پڑھنی چڑھنی چاہیے پڑھنی چاہیے، سبزی لے کے آدھے نا جی شیر گڑھ بھی شاہ جی نے انہوں پتا ہوں شاہ جی نے کہڑی شاید شوق نہ سبزی کھانے نے شیر گڑھ والے، وہ پھر اس مزاج کی سبزی لے آدھے اس مزاج، جی چوتھے دن وہ گوبھی لے کے کسی نہ لے خراب کر کے پنجویں دن اس کو نہیں دینا، کیوں جی وکتی جی نہیں پی تھی سارے کو سنو ہی جی گلا تیار ہاں، جی تھی نہیں سنو گے خیبر خندق تے لگ جائیں گے، سنیا کرو ایسا بات ہے، جی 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 جنت دی کرنسی دا نام ہے اتھے جڑی کرنسی چلنی اس دا نام، ایک دفعہ بھائی سارے بولو جنت دی کرنسی دا نام، بہت لو جی میں 7-8-9 دفعہ یورپ گیا، پہلی دفعہ جڑا میں گیا وہ میرے نال ایک واقعہ ہوا، وہ میں امداد شاد لے لی توجہ ہو گئی، وہ ایک واقعہ چھوٹا جا سن میں بیان ہوتا، اس لیے میں پہلی بار میں نہیں پتا یورپ دا قانون کی اتنے کی سسٹم، پہلی دفعہ میں فون آیا موبائل شکایت اس میرے کو آئی گڈی شاہ جی رسول اللہ پتر میرے بابا ٹھیک ذاکری میری ٹھیک ہے سلام شاہ جی علی مدد علیہ کا سلام جی شاہ پیر مولا جی، کون ہو سکے جی ناصر جعفری لندن تو بول رہے ہیں،
اللہ زندگی ہے میرے پتران دی زندگی او شان افورڈ کرتے نہیں اور بولے میں نے پہلی دفعہ نہیں پتا ہی او میں جان دیا میں نہیں جان دیا میں کہ جی فرماؤں گا کہ شاہ جی میں ایتھے لندن انگلینڈ وچ ایک مجلس کرا میں پڑھ دیندے میں کہ جو میں پڑھ دینا شاک لگا میرے ذہن تے قسم خدا دی میں سجدے ڈھہ پیا وا رسول اللہ پتر تیرے ذکر کتنی پاور ہے کتھے بجاڑ والا تے کتھے لندن میں کہ جی پڑھ دینا جی پڑھ دینا یہ مطلب ہے پھر ذکر اچ پاور ہے ذکر اچ پاور نہیں میں کہ جو تو جانا کیوں ہے تو سفر انہاں کہ جو ساری ذمہ داری ویزا بھی دیاں گے بھائی یہ ران جان ٹکٹ بھی دیاں گے نیا شہر حرام ہے جو میں پوچھا وہ کتنی دینی ہے میں کہ ٹھیک ہے جہاز سے چلے ہو رہے میں پھر انہاں جناب آ کے پاسپورٹ دی کاپی پاوا جی میں بھیجی کاغذ آ گئے ڈاکومنٹ سپانسر لیٹر فیڈیکس میں جمع کرا دیتے ویزا لا کے آ گیا ٹکٹ آ گیا لو جی وہ میرے کو جس لیے پاسپورٹ آیا ویزا لا کے وہ 10-15 دن انگلینڈ جان تو پہلے میں ایتھے بھی انگلینڈ ہی رہا میں انر فیلن اوریجنل ٹھیک پہ دستا میں بالکل ٹھیک پہ دستا وہ جنہیں ویزا لگے اور پھر میں ایتھے بھی پھر آئیت انگلینڈ ہوئی میں زاجن میں انگلینڈ ہی ہوں گرمی بہت ہی تھی یعنی مزاجن سوچا میں میں صحیح پہ ممبر رسول ہے جی بابا دو کلو وہ پھر سوچتے سوچے مووی آئے یار بہ یار میں انگلینڈ پڑھائی ہے گل تو بندے کے کلو وہ جناب سوچتے سوچتے میں سوچ رہا اتنے مجمے کیسے ہوں گے اتنے جناب گرمی کا انتظام کی ہوئے گا اتنے پھر ساؤنڈ سسٹم کیسا ہوئے گا امام بارگاہ کیسے ہوں گے انتظامیہ کیسے ہوئے گی نیازا شاید اتنے کی وہ سوچتے سوچتے میرے ذہن میں کم کیتا بھائی پاکستانی شیعہ تے بہت اچھے نے سن تے کدی ڈسپرین دی گولی بھی نہ نہیں گھروں لین دے دی سر درد تے تواڈے گھروں یاد کر گل سچی ہے ماچس سب تو سستی قسم چوالو مہینہ ہی تک نہیں پتہ ماچس کتنے دی پتہ تاں ہے جو نہیں ہوئے رسول دے پتر تواڈے نال ہی باہر ہیں سچی گل ہے امام حسین اس تو چوکھا دے جڑا ساڈا سٹیٹس ہے نا ہوں پا صرف تواڈی ہے بچ ذکر کر لو تو اسی ٹکے دیں گے سوچتے سوچتے شیر کر رہا میں سوچے یار ایتھے تے پاکستانی بہت اچھے نے سن ماچس نہیں لین دیں گے اتھے پر سٹیٹ فارورڈ لوگ نے کھڑا ہے نیازی دے کھان پین اپنے ہیں تو میں پھر پیسے کٹھے کرنے شروع میں کہ یار نال لے جاں پیسے اتھے کو شاپنگ کرنی پہ جاندی کو اپنی مرضی مزاج دی شاید کھانی پہ جاندی 5,000 تے نوے نوٹ نکلے ہیں میری گل وچ بھی گل نہیں تے توجہ کرو ماشاءاللہ او میں جناب کٹھے کر لے شروع کر لے لاکھ ڈیڑھ روپے آو او میں نے کسے دسیا کو نہیں جان دین دے اتنے میں کہ پاکستان نہیں ہے میں لے جا 40,000 اس بیگ وچ 50 اس وچ کوئی 40-50 اتلے وچ کوئی تھلے میں کہ کٹھے کرنے نے تے پتہ لگ گیا آیا پاکستان آیا او میں کوئی کسے روکنا نہیں 5,000 دا کڑکنا نوٹ میں کٹیا کولڈ کارنر شاپ پہ میں کہا جی اے بکایا تے ایک پیپسی دے دے وہ کہا جی میں کہا پیسے انہاں کہا ایتھے تے نہیں لگدے مطلب یہ دو نمبر مجھے سنت نہیں پتا میں کہا جی تار بیٹا ہوتے نو شمار اونا کر نہ ٹائم اپنا ضائع کرنا اتھے دی کرنسی ہے ہی نہیں تے میں کہے کہ اتھے لگ دوں نہ کہ جی تھوں آئے ہیں میں کہا اتھے کی انہاں کہ ساڑی اپنی میں کہا توڑی لوئے دی اندروں کڑ کے ہوں میں کہا توڑی لوئے دی کرنسی انہاں کہ کہا دی میں کہا بخواہ انہاں کہ جائے 50 پاؤنڈ کا بڑا نوجوان
چونیاں چنیاں یہ انہیں رکھی ہیں پہنیا اکنامکس انہیں بڑی سٹ رکھی ہے پنجاب پاؤنڈ کا وڈا نوٹ میں کہ بھی کاغذ ہے وہ بھی کاغذ ہے رنگت بھی کتنے سی تو دو کرنسیاں نے میری کیوں نہیں لینے انہیں کہ جڑے ویکھن چکو جی ہوں نے ایکو جی نہیں ہوں برادری چوکھی کدیا جانے پیو نال پتر نہیں جا سکتا ماں نال دھی نہیں جا سکتا بینک بیلنس چوکھی کفن جی بھائی کوئی جتھے پتر تے دھی نہیں پی جانے ملا کہڑے باغ کی مولی ملا نے آ کے اپنی آکمت خراب کر لیں نہ من ذاکر سمجھ سید سمجھ لے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ شاہ جی اللہ شیر گڑا لیا میں قسم چاہ چاہ کے ممبر تے گلا پہ کرنا اور تیرے ملک دی کرنسی لندن یوکے والے قبول نہیں کرتے جانا تو علی دے پتراں دے ملک کی کرنسی ابو ہریرہ علی چاہی پھرنا ہے نبی پاک کی فرمائے نماز کیسے پڑھو
بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلو کما رأیتمونی اصلی، نماز ایسے پڑھو جیسے مجھ محمد کو پڑھتے ہوئے دیکھو. جی نبی نماز کے بارے فرمان جاری کیتا، این پڑھنی جی جی میں پہ پڑھ لو جی. اسی 1400 سال بعد شاہ جی نے شیر گڑھ جمع ہوں، اسی کی میں پتہ کریے نبی کی میں پڑھ دے ہوں. سینس دا تقاضا کل دا کی ہے، او یارو دے کول پوچھو جس پڑھ دیا ویکھیا جس نبی پاک نو پڑھ دیا. پانچ فقہ نے جتھوں نماز لئی جاتی، فقہ حنفی، فقہ شافی، فقہ مالکی، فقہ حنبلی، فقہ جعفری، پانچ فقہ نے پنجاں دے طریقے جدا نے. فقہ حنفی اور دسدی، فقہ مالکی نبی دی نماز اور دسدی، فقہ شافی اور، فقہ حنبلی اور، فقہ جعفری اور. پانچ فقہ نماز کیویں پڑھنی جی نماز جدا جدا. پانچ فقہ نے امام 16 میں16 امام نے. نبی دی نماز کیویں پڑھنی ہے، 4 فقہ دے 4 امام مختلف دسی ہے. فقہ جعفریہ دے 12 دسی. ایڈی سونی ونڈ نہیں ہونی چاہیے. اگر میرا حق ہے تو پھر بولو گے یار مصحفی میں ذاکر ہوں. بھائی وسیم صرف فضائل پڑھ کے میرا حق بنتے، اٹھتے ہی میں مصحف چھوڑتا. میں ایڈا لمبا سفر کیتا ہے، کچھ پہنچا کے جاؤں گا تو میری قبر بھی ٹھیک ہو جائے ماشاءاللہ. من قرآن دی قسم، 4 امام نبی دی نماز جدا کیوں دسی ہے، 12 دسی ہے. بجائے 4 فقہ دے 4 امام چوں ایک بھی نہیں جس جم کے محمد نو زندگی پڑھدے ویکھیا ہوئے. میرے 12 او نہیں جڑے نانے دی کنڈ تے بہ کے ویندے نانا پڑھدا کی ہے، پڑھدا کی نہیں پتہ لگی. حسن حسن کھیڈن واسطے نانے دی کنڈ تے نہ بیٹھے، صرف اپنے پیو دے شنگ دی تسلی واسطے بیٹھے. جنہ ساڈے آکھے لا کے پڑھنی نہ مطمئن ہو کے پڑھنا. ایس واسطے والی ولایت فرمایا کہ اطمینان نال نماز پڑھی، شک کی نماز سے اطمینان کی نیند اچھی. پڑھنی ہے ملک حسن حسین دا کرنسی، پھر امام حسن امام حسین. گل میں توڑ چڑھا جی، میں کہ یار میں پہلی بار آیا، پہلی بار آیا کرنسی نہیں چل رہی وہ لندن. جدنی میں گیا 7-8 فون میں اتوں لے لیا. اچھا مبلک دا اپنا نیٹورک ہے، یو فون دا اپنا ہے، ٹیلی نال دا اپنا ہے. بعضی دفعہ بعضی جگہ تے اسی ملک پھرنے ہیں، کدھر کدھر سگنل ڈراپ ہوندے نے، 2-3 سیما کہیں رکھی ہیں. قسم خدا دی جتھے دنیا مکدی شیر گڑھ والے رسول دے پتر دے ذکر دے حوالے نال میں اتوں تک گیا، پوری دنیا میں پھر کے ویکھیا ہے جس نیٹورک دا کدھر سگنل ڈراپ نہیں ہونا، اس نیٹورک دا نام حسین. اکبر دے باب حسین دا نیٹ ورک کتنا مضبوط ہے، کدھر بھی سگنل ڈراپ. تسی کدی ازما لینا کدھر دنیا دے کونے تے گئے ہو، کوئی شیعہ مومن پریشان ہویا نہیں، امام حسین اپنا نمائندہ بھیج دے. وہ بھی ہیلپ آ جائے. میں پریشان کھلوتے ہیں کی یار بنے، ایک بندہ ایسا کہ سلام یا علی مدد اقبال شاہ جی، میں کیا میں ہی ہوں گیا شکر ہوئے تم اسا کہ جی میں پاکستانی مت ہوں گیا تھے انٹرنیٹ دے تھوڑی ہوں میں سن کے پریشان ہوں. میں کوئی یار پیپسی بھی نہیں دیندے پیسے انہوں نے کہا میں نے وہ میں کہا ہوں خیر یہ میں مہینے تھے مہینہ میں کون افورڈ کرے گا، وہ پیسے میرے کو ہینڈ نہیں لیندے نہیں. وہ زکیہ شاہ جی پہلی باری آئے ہیں
میں کہہ دیا اس آخر میں تو دسا اتنے ایک دفتر دے کرنسی ایکسچینج اپنی دیو انہاں نے دینا میں کہ کی تو سا کہتے تو وہ میں بے ورڈے پھولے جناب ہے 1.5 لاکھ روپیہ میں کہہ لو جی دیو انہاں میرے اتنے رکھ کے میں نہ میں گنے تے 1000 میں کیا خدا دا خوف کر گیا وہ مسافراں نال لیں وہ میرا 1.5 لاکھ لے کے تسی الہار انہاں نے کہا چپ کر کے ٹور جا جتھوں تو آئے نا ایتھے اتنے ہی بن دے بندے سمجھتے ہیں مجلس میرے بھی ویکھو نا یہ رسول دے پتر دا موبائل آفس ہے اپنی پرانی لایا میں آج شام تک دفتر کھولی میں چینج کرا دینا کرنسی ایکسچینج ہو جائے جنہیں سمجھو بولے بھائی اور میں زندگی دی ڈگری نہیں چینج کرائی جنت زر خرید جاگیر زینب دے پیرا اس اجازت دیتی نہیں امام حسین مختلئی نے اس عادل نے گن کے قیمت لئی ہے امام حسین ایک ایک کر کے مت سمجھو محبوب خدا آئی نبی ادھر نواسا سمجھ کر لا کے چل جنت امام حسین تو لے نو اس عادل نے تول کی قیمت لئی رسول نے پترا میدان گن گن کے دی اور روزے حضرت اللہ دا امام حسین نے سودا ہے پر میں میرے کو ایک جاگیر نعمت کتا ہے جس کا نام جنت ہے آؤ کوئی خریدار ہوئے آج بھی شاہ جی نے کارنا پلاٹ اچھا ملے لوکیشن ہر بندے کا ایڈمٹ کرتا میں لینا لینا وہ ہی جی کول پہنچ جنت دیا نعمت ویکھے نبی ولی ہوش کو تو مالک میرے نال سودا میرا اللہ میرے نال کری آواز پر رکو شور نہ کرو پہلے قیمت سنو جی کول ہے اگے آ گئے جی کول نہیں شور نہ کرو مالک کی قیمت ہے فرمائے جو اس دا ہے وہ میرا میں جلدی کرنا جی کافی فضائل پڑھ گیا جو اس دا ہے وہ میرا میری جنت اس دی شیر گاڑا لیا قیمت سن کے نبیاں دے قدم پیچھے ہٹے نے رسول دا پتر میرا اللہ میں منظور ہے تیرا نام حسین ہے جی مالک فرمائے میں تیرا خالق ہوں تیرے تو بڑا نفیس میں اپنے جہان سے نہیں بنایا میری خدائی کا قیمتی سودا ہی حسین سوچ رہی ہوں اور نبی قیمت سن کے پیچھے ہٹ گئے نہیں جذباتی نہ ہوئی فرمائے مالکہ حسین کدی جذباتی نہیں ہو لے لیں گا فرمائے میرا اللہ جدن بھی لینی جنت میں ہی لینی ہے نہ نبی ہے چکی سے نہیں لینی کیوں فرمائے نہ چکی سے دی ماں دا نام فاطمہ نہ میری ماں دا نام زہرا ہے میں بطول ماں دا پتر ہوں خریدار میں تیری خدائی دا میں قیمت سنی یا مالک سنی پر میں پھر سن میں عادلہ کو شے اور لیچ نہ روے حسین جو تیرا او میرا جان مال اولاد جتھے میں منگا تو نہ نہیں کرنے جنت آئی دے با تیری ہے آپ دیندا پھر یا کسے بہلول دے ہتھی دوا میں بھی نہ نہیں کرنا مالک منظور ہے فرمایا حسین ایک باری پھر سوچیں او ابراہیم 5-7 قدم اگے آئے میں نہ میں نہ سودا کر میں کہ کرنا اپنے تے ضمانت دیندا ہی پتر دی اسماعیل دی ضمانت دیندا ہی ممتا دی ضمانت نہیں دیندا نہیں بھائی جنگ بیٹھا میرے سامنے
ਮੈਨੂੰ ਆਂਦਾ ਪੁੱਤਰ ਲੈ ਲੈ ਲੇਕਿਨ ਹਾਜ਼ਰਾ ਤੂੰ ਚੋਰ। ਮਮਤਾ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਚੋਰੀ ਲਾ? ਮੈਂ ਆਦਰ ਲਾਨਾ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਮਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਦੱਸ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਜੀ ਦੱਸ ਕੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤਰ ਦੇ, ਪਰ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਤੁਰ ਗਿਆ। ਉਹ ਵਾਪਸ ਤੁਰ ਗਿਆ, ਉਹਦਾ ਜਵਾਨ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮਮਤਾ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਜ਼ਮਾਨਤ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਹੁਸੈਨ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਮੰਗਿਆ, ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਮੇਰਾ 18 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਤੇ ਮੇਰਾ 6 ਮਹੀਨੇ। ਪਰ ਮੈਂ ਮਾਲਕਾ, ਮੈਂ ਮਿਨਾਰਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ। ਰਹੀ ਗੱਲ ਮਮਤਾ ਦੀ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਤੋਹੀ ਦੀ ਕਸਮ, ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਝੋਲੀ ਵਾਲਾ ਦੇਣਾ ਮਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਔਖਾ। ਮੈਂ ਸਦੀਕਾ ਮਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮਾਲਕਾ, ਸ਼ਬੇ ਅਸ਼ੂਰ 10 ਮੁਹਰਮ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਜੰਗਲਾਂ ਚ ਕੋਈ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਸੋਵੇਗੀ। ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਬਹਿਸਾਂ ਕਰਨਗੀਆਂ। ਇੱਕ ਆਖੇਗੀ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰਾ ਜਾਣ ਦਿਓ, ਦੂਜੀ ਆਖੇਗੀ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰਾ ਜਾਣ ਦਿਓ, ਤੀਜੀ ਆਖੇਗੀ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰਾ ਜਾਣ ਦਿਓ। ਮਾਲਕਾ ਪੁੱਤਰ ਮਰਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਲੜਦੀਆਂ ਫਿਰਦੀਆਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਸੈਨ ਬੜਾ ਮਾਣ ਹੈ, ਮਾਲਕਾ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਾਣ। ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਸੈਨ ਮੁਕਦੀ ਮੁਕਾ, ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਡੀਲ ਨਾ ਦਿੰਦੇ ਅੱਜ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਲਿਚ ਨਾ ਰਹਿ ਜੇ। ਅਕਬਰ ਦੇ ਜਵਾਨੀ, ਅਬਾਸ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ, ਕਾਸਮ ਦੇ ਸੇਰੇ, ਅਸਗਰ ਦੀ ਕਮਸੀਨੀ, ਮਹਿਮਾਨਾ ਨਾਦਾਨਾ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ, ਇਤਨਾ ਕੁਝ ਲੈਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਹੁਸੈਨ ਅਗਰ ਮੇਰੀ ਤੋਹੀਦ ਨੂੰ ਬੁਰਕਿਆਂ ਦੀ ਲੋੜ ਪੈ ਗਈ, ਬੁਰਕਿਆਂ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ, ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਇੱਕ ਲੰਮਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਰਸੂਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਰੁਕਿਆ, ਹਾਂ ਕਰਾਂ ਜਾਂ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰਾਂ? ਅਜੇ ਰੁਕੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਪਰਦਾ ਗਏ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਜ਼ਦੂਰ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ, ਨਾ ਨਾ ਕਰ, ਹਾਂ ਕਰ, ਸ਼ਾਮ ਜਾਣੇ ਮੈਂ ਜ਼ੈਨਬ, ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀ ਜਾਣਾ, ਦਰਬਾਰ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਅਲੀ ਆ ਗਿਆ। ਵਾਹ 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 ਵਾਹ, ਹੁਸੈਨ ਲਿਖ ਮੇਰੀ ਪੇਸ਼ੀ, ਸ਼ਰਾਬੀ ਨਾਲ ਬੋਲਣਾ ਲਿਖ ਦੇ ਮੇਰਾ, ਛੱਤੀਆਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਟੁਰਨਾ ਲਿਖ ਮੇਰਾ, ਜਿਤਨੀ ਕੀਮਤ ਮੰਗਦੇ ਹੁਸੈਨ ਰਿਆਇਤ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ, ਨਵੀਂ ਬਲੀ ਪੇਵੇ ਦੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਆ। ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਭੈਣ ਨਾ ਸਮਝੇ, ਮੈਨੂੰ ਮੇਰਾ ਸਮਝ, ਚਲੋ ਦੇਹਾਤੀ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਜੁਮਲਾ ਸਮੇਂ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਲਾ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਾਂ, ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਸੈਨ ਬਿਲਕੁਲ ਰਹਿਤ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ, ਜਿਤਨੀ ਮੰਗਦੇ ਹੀ ਉਤਨੀ ਕੀਮਤ ਦੇਣੀ ਆ ਮੈਂ ਨਾਲ ਆ। ਇਤਨੀ ਦੇ ਕੀਮਤ ਜੰਨਤ ਦੀ, ਕਿਆਮਤ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਬੀਆਂ ਚੋਂ ਸ਼ੁਫੇ ਦਾ ਨਾ ਸੋਚ ਸਕਦਾ। ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਅਸੀਂ ਜੁਮਲਿਆਂ ਤੇ ਬੋਲਣ ਮੈਂ ਤੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਆਖੇ ਜੀ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਵੀ ਦੇ ਦੇ, ਉੱਥੇ ਕੀਮਤ ਲਾ, ਸੋਚੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਸ਼ੁਭੇ ਦਾ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਦਿਆਂਗੇ। ਪਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੀ ਜਾਈ, ਮੇਰਾ ਰਹਿਣਾ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ, ਲੈਂਦਾ ਹੋਏ ਜਿਹੜਾ ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ, ਵਿਰਾਹ ਦੇ ਗੱਲ ਬਈ ਪਾ ਕੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੂੰ ਸਦੋਂ ਅਮੀਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਕਦੇ ਨਾ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਗਰੀਬ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਹੱਦ ਰੱਖਣੇ ਕਿਉਂ ਮੰਦੀ ਜਾਈ? ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਸੈਨ ਸਿਰਫ ਇਤਨਾ ਦੱਸ, ਇਤਨੀ ਮਹਿੰਗੀ ਜੰਨਤ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਖਰੀਦਣਾ? ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤ ਵਾਸਤੇ? ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਮੰਦੀ ਜਾਈ, ਜੇ ਸੱਚੀ ਪੁੱਛੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਖਲੋ ਜਾ ਉਹ ਜੰਨਤ। ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਤਨੀ ਕੀਮਤੀ ਜਾਗੀਰ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਖਰੀਦਣਾ? ਫਰਮਾਇਆ ਸੁਣ, ਪੁੱਛ ਲਈ ਕਿ ਸੁਣ ਉਹਨਾਂ ਸਰੂ ਪੈਰੋਂ ਲੰਘੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਦਾਮਨ ਸਿਵਾਏ ਮੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਉਹਨਾਂ ਰੋਂਦੇ ਫਿਰਦੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆ, ਮੈਦਾਨ ਮਾਸ਼ਰ ਚ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ, ਰਸੂਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਕੋਈ ਸ਼ਹਿਰ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਤੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੇ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਮਾਣ ਹੈ ਤੇ ਤੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ, ਕੋਈ ਸਾਰੇ ਗਲੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਬਰਾਬਰ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇਤਨਾ ਆਖਿਆ, ਮੈਂ ਰਸੂਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ, ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਦੇ ਸ਼ਨਾਤੀ ਕਾਰਡ ਦੇ ਨਾਮ ਗੁਲਾਮ ਅਬਾਸ, ਉਹਨਾਂ ਬਾਸ ਚ ਲਾ ਕੇ ਸਿਰਫ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਫੇਰ ਮਾਰੀ ਗਈ ਰਸੂਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਮੈਂ ਦੀਆਂ ਉਜਾੜ ਲਈਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵਿਰਾਹ ਦਾ ਲਵ ਲਈ ਲਾ, ਔਖਾ ਹੋਇਆ ਸੌਖਾ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਨਿਭਾਈ ਨਿਭਾਇਆ, ਹੁਣ ਸਿਵਾਏ ਤੇਰੀ ਮੰਦੀ ਜਾਈ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਰੀਮ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਰੱਖਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਅੱਲਾ ਜੋ ਮੰਗਣਾ ਹੈ ਖਰੀਦ ਕੇ ਮੈਂ ਕੋਲ ਰੱਖਾਂ, ਮੈਂ ਰੋਕਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਮੈਂ ਟੋਕਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਾ, ਮਰਜ਼ੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਭੇਜਾਂ ਮਰਜ਼ੀ ਕਿਸੇ ਨਾ ਭੇਜਾਂ, ਦੁੱਖ ਲੱਗੇਗਾ ਉਹ ਸ਼ੀਆ ਤੇ ਜੇ ਸ਼ੀਆ ਹੋ ਕੇ ਹਾਏ ਨਾ ਕੀਤੀ ਸ਼ੇਰ ਗਾਣਾ ਲਿਆ, ਫਿਰ ਆਦ ਹੱਥ ਪਕੜ ਕੇ ਆਦੀ ਫਿਰ ਆਦਲ ਮਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ। ਇਤਨਾ ਦੱਸ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਮਾਤਮੀਆਂ ਮਜਲਸ ਵਿੱਚ ਔਖੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਇਕੱਲਿਆਂ ਜਾਣਾ ਹੀ ਆ, ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਯਾਰ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਗਰਮੀ ਜਿਹੜਾ ਸੋਨਾ ਰੋਣ ਵਾਲਾ। ਫਰਮਾ
ਹੈ ਮਾਂ ਤੂੰ ਅਜ਼ਾਦ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆਵਣ ਤੂੰ ਜੰਨਤ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਵਣ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਵੀ ਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਵੇਚੀ ਅੱਲਾ ਹੀ ਖਰੀਦੀ ਹੁਸੈਨੀ ਬੈਨਾਮਾ ਰਸੂਲ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਪਟਵਾਰ ਖਾਨੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਾਇਆ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم باموالهم بان لهم الجنہ رسول کے پتر بے نامہ اج بھی لکھوا اللہ جنت چاہی دی انا بم بلاس کر رہے نا جنت دی خاطر تو پارک میں کھیڑ دے بچے چھوٹے چھوٹے مارے نا جنت تو ماں وہ دے پھلا مر کے بچے سکول وچ مارے ਨਾ ਭੈਣਾਂ ਦੀਆਂ ਬਿਰਾਮਾਂ ਨਾ ਮਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਉਜਾੜ ਉਹ ਪਾਗਲਾ ਜੰਨਤ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨਾ ਤੇ ਮਜਲਿਸ ਸ਼ਬੀ ਦੀ ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਦਾ ਅਸੂਲ ਹੈ ਹਰ ਤਾਜਰ ਚੀਜ਼ ਸਸਤੀ ਲੈ ਕੇ ਮਹਿੰਗੀ ਵੇਚਦਾ ਕਾਇਨਾਤ ਤੋਹੀਦ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਤਾਜਰ ਰਸੂਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਜਿਸ ਜੰਨਤ ਬਹੁਤ ਮਹਿੰਗੀ ਲੈ ਕੇ ਇਤਨੀ ਸਸਤੀ ਦਿੱਤੀ ਇੱਕ ਆਂਸੂ ਕੇ صادق آل محمد فرماندے نے جڑا رون والی شکل بناوے اس تے بھی جنت واجب کسے بندے پوچھے یا رسول اللہ تو رونے کو نہیں شکل ہی بنائی ہے فرمایا نہیں میں رونا بہ کے سن کے سوچتا رہے ہوئے گا گھر وڈا ہی مسلمان لوٹیا مضمون دا وقت نہیں رہا ایتھے میں کہ میں ہاں سواگے خیرات مل گئی میرا اپنا سواج ہے میری مجلس ہو چکی قسم خدا دی میری ہو چکی میں مطمئن ہوں جڑے رہ گئے ہو اپنی خیرات نہ رونا ہوئے اپنے آپ نے نہیں پوچھنا یار صبح دے بیٹھے ہو تسی بھی انسان نہیں رونا ہے کل پھر زندگی رو لاں گے پرسوں پھر زندگی رو لاں جب میں علی دیاں دی ہن رون واسطے اور تسی دعائے سیدہ ہو نو بھراواں دی لاشا جو چپ کر کے گزرن والی تہاڈے واسطے دعا کر حسین رون دے بھی کوئی بہنا دیا قبر روندیاں نے قریب کون پیدا ہوئے گی جی جوان تیرے علی اکبر نہ رونا یہ رونا حسرت علی دی اور ان آنسو دی خیرات ان آنسو دی قیمت سوائے حسین دی ماں دے کوئی نہیں دے سکتا سوا لکھ نبیاں دی بابا دی جرت نہیں امام حسین دے زدار دے آنسو دی قیمت خرید دے اگر خریدار اللہ دی کائنات دی زینب دی ماں میں عزادار کس نو سمجھنا میرے نزدیک شجیم نے شیر گاڑا لیا شیعہ عزادار کون ہے 23 سال میری ذاکری سروس ہے امام حسین دے ذاکرین دی لسٹ بنے سب تو چھوٹا کر دینا میرا آئے گا میں سمجھنا کہ عزادار ہوئے جڑا بہانے بنا کے علی دیاں دیاں رو لو نہیں سمجھ آئی پتر جوان ہے نا سیرے دے بننے دا ٹائم آیا سیرا بننے دی دی ڈاہ نکلا جائے لاہور ہائی کورٹ دا واقعہ سید عباس علی کاظمی سید جج اندروں عزادار کرسی عدالت آ کے بیٹھا ہے جڑے عدالت نال ریلیٹڈ اتھے پھر جنہاں دی ملزمان دی ہوندی تاریخ سارے باہر کھلوتے ہوندے وہ پھر جج دا پیے پھر سد مار رہے وہ ہاتھ چلتے فلاں ملزم حاضر ہو فلاں یہ صبح صبح دا ویلا ہے اندروں سید عزادار کرسی تے بیٹھے تو کہ بلا بھائی جی دی دیواری ہے اس پہلے ہی نہ سد ماریا زینب حاضر ہو تھوڑے بندے ہائے کیتی یار جڑے بندے شیعہ بیٹھے ہو زینب دا نام آئے ڈھار نکل گئی اٹھ کیا لینا بلائی میں باہر رہا آپ سید روندا پچھلے دروازے سے باہر نکل گئے انہاں کہ شاہ جی کیا بنا جو سکے دی پیشی نہیں سنا کیوں سا کیا میں کوئی اور زینب یاد ایڈی گرمی جا رہے گا سونا رہے باتم قبول ہوئی بھائی جوانی نصیب ہوگی میں صدقے ہوا میں صدقے ہوا میں صدقے ہوا پکڑو پکڑو سہارا دے نا یار جڑے کول بیٹھے ہو سہارا اے تہاڈے ملتان دا واقعہ میں کہ بلا کملی صاحب مالک سیف ناز زندگی دراز فرمایا انہاں گل سنائی ہے دار دار شاہ سید محمد حسین شاہ نا ہے روندا ہے ڈا سونا ہے دار دار شاہ نا ہے اے ٹائم جڑا ہوندی کر دے ملتان بازار دی دیہاتی عورتاں ملتان شاپنگ کرن آئی دیگر دا ویلا ہے انہاں دی گڈی نکلن والی او پھر پنڈاں دی گڈیاں ایک ٹائم ہی ہوندا انہاں نال کوئی انہاں دی سنتن عورت آئی اے سیدی بازار وچ تو نبی شمو کر کے کہ زینب جلدی کر گڈی نکل
ਲੈ ਜਾਣੀ ਤ੍ਰਿਖੀ ਚੋਰ ਉਹ ਸੈਦ ਦੀ ਡਾਹ ਨਹੀਂ ਪਾਗਲਾ ਕੁਛ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੀ ਸੱਤੀ ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਤੁਹਾਡੇ ਚੋਂ ਜ਼ੈਨਬ ਕੌਣ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੈਂ ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਸੈਦ ਦੇ ਹੱਥ ਬੰਨੇ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਜਾਂ ਨਾ ਵਟਾ ਜਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨਾ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਰੋਣ ਆਵਣ ਨੂੰ ਕਿਆ ਬਾਤ لک لک کے روندا ہے یزیدی زمانے تکیے دا دور نام اس دا جعفر کھیتی باڑی دا کم پیا کرتا ہے کد سیدھا کر کے سائی کڈن واسطے ویکھیا سی شام دے رستے تو دھوڑ پھٹی ترے محمل دو مہاری ایک دا قد چھوٹا ایک دی کمر جھکی ہوئی ہے شیر گاڑا لیا ترے وے کے ترونجا یاد اے آزادار آسمان منہ کر کے رونے درو کا دبا میرا اللہ نت مسافر وطن تے بندے اور میرا اللہ کدی میں بھی سنا گا نبی دیاں دھیاں میں شام وچ رہا ہو کے نانے دے وطن مدینے وال دے ایدا وین کرنا یا علی دے محمل اقبال کھل گئے سجاد بیٹا قافلہ رو منزل آ گئی آئی دے بعد میری ہوئی منزل ہے جتھے تیرے پیو دا کوئی رونا لا جا رہا بیٹا اس نے بلا کسی طریقے سے میرے محمل دے تھلے لیا اما جان ایتھے رہو فرمایا بیٹا میرا دل کر دے میں پھر آ دیا زاداد دا شکریہ تا میری حسرت پوری کر رہے رون میں کوئی نہیں دینا میری حسرت کیا پوری چٹی داڑی والا میرا بھی سلام تھا میں بھول گیا بولنا نہیں میں بیمار ہوں مومن آدت علاج کراؤ کسی حکیم کو سید آدھا کوئی نہیں حکیم کدھر کو علاج کراوا لوگ مانگا تو میں خود سردار کون ہی جڑا میرا علاج کرے اکھاں پھونج کے اتھرو صاف کر کے ترے واری سجاد نو سر تو پیرا تک ویکھ کے مسافر سجادہ دل جی ادھر بندے خدا ٹر میں تینوں تھلے چلا جتھے لا علاج مرزاں دا علاج ہو سجادہ دل کتھے فرمایا حکیم نبزاں وی دل او نیتاں وی دل جان دے سجادہ دل کتھے سکے او جڑا سامنے جنگل نظر دے جنگل نہیں مولا بن گیا ایتھے او بادشاہ سوتے پئے نے ایتھے تے فرشتیاں دا علاج ہو گیا تر کر بلا اگر نیت میرے مالکن پسند آ گئی کس ہمیں تیریا خون چھپ جائے گا سجاد متھے تے ہاتھ پر کہہ دے لکھاں سلام تیرے کربلا لے نو ہر مریض دا علاج کربلا اے اللہ دی کائنات وچ ہکو میں ونجنا اے میری مرضاں ہور وا میرا علاج اتھے بھی کوئی نہیں حیران ہو کہ دے مرض کی اے سجاد دے غیرت کتھوں لگی آ سجاد دے بازار چوں غیرت مرض بازار چ ذرا وضاحت کر سجادہ دن پوچھ لے تے سن میری پہلی مرض ہے میری ماں دا برکا 80,000 بدماش میری دوجی مرض دا محرم ڈی کر دا ویلا میں پلٹ کے ویکھے بدماش میری بہن دا داج پہ لٹ میری تریجی مرض ہے میں ویدا رہا حرامی میری بہن دے دور لہ دے کوئی نہیں میرا علاج اکو علاج ہے جیہدا ناں ہے موت منگ دعا میں مر جاں آدا جی اپنی زندگی صحت نال جیو سجادہ دے تے توں کیوں رونا ہے تکیے دا دور ہے مومن ڈر گیا اندے جی میرا کوئی ذاتی نقصان ہے سجا ہاتھ روندے ہیں سجاد مومن دے مونڈے تے پر میں نے نالو کا جن دے اندر رچ رون میں اودیاں بہناں دا واسطہ بہناں دا نام ہے بیل چپرا سٹ کے دا ایڈا او کھا واسطہ دیتے تے سن میرا مرشد ہے جن دا نام حسین سال پہلے سے جنگل وچ میرے پیر نو ماریا نے 11 محرم آئی شامی میرے پیر دیاں بہناں قید کر کے لے گئے میں حسینی عزادار ہاں میں بہانے نال رونا ترے محمل یاد آئے من تروجا یاد آئے سجادہ دن اترے میرے آ اترو پہنچ کے مسافر ہے جلدی راہ بھول گئے تو پوچھ جا ٹر جا میں رو دے سجادہ دن نہ میں بھولن والا نہ میں پوچھن والا میں نو ہی رو دے چنگے لگتے تو رون دے تے میں چنگا لگنا میں بھی رونا چاہنا مومن آدھا جی میں تے اپنے پیر نو رونا سجادہ دن میں بھی تیرے پیر شبیر نو رونا فرق اتنا ہے تو زہرا دے بچرے نو پانی رونا ہے میں اکبر دے بابے نو رات رونا حیران ہو کہ دے تو تے میرے تو وڈا شی ہے آ پھر گل آ رل کے لوئیے او کھلا یا نے اکبر دے بابے نو سیدہ دے ایتھے نہیں رونا جڑے محمل ویکھے نے اودے وچ میری پردے دار وی عزادار اسی سارے تیرے پیر نو رونا خوش ہو گیا مومن یزیدی دوری سارے شیعہ مل گئے اگے کے نام پیچھے پیچھے مومن ترے یا چار منٹ دا ایک میں نے مجلس میں پڑھ لئی محمل دے تلے کھلو کے پندے نما جان مومن آ گیا علی دی آواز ہی آنکھوں نہ بیٹھا اس نو وین ہون کرے جڑا کلیاں کردا
ممنہ دے میں لکھ لکھ واری وین کرا میرا اللہ کوئی مسافر وطنا تے ولے وین میرا اللہ میں قدم سنساں زہرا دیاں دیاں شام دے امن نے با کے مدینے وال گئی شیر گاڑا لیا مومن دا وین کرنا علی دیاں دیاں دے محمل جوال کھلن دا پے ایک وین کیتے مومن دعا کیتے تری وین کرن تو پہلے چپ کر گیا اپنے آپ نو دے اے او نہ ہوے جڑی سال پہلے گئی ای واتا دے نہیں نہیں اوتے 53 لے کے گئی لیکن پھر اپنے آپ نال گل کر کے دے میں پیا بھولنا جانا میں حسین دا لینا ڈھائی مار دیے جویں سکی بہنوں سکیاں روندیاں نے پرائیاں نہیں روندیاں میں حسین دا نا چہنا نہیں اوکھے مار دیے او نہ ہوئے ادا چپ کر میں یا آلیا دی آواز آئیے سجاد مومن آگ چپ نہ کرے وین کرے میں دی جنت دی رامینا جنت دا نام ہے سجاد مون دے تے ہاتھ رکھ کے دن جنت سستی ہو گئی یا میری ماں پیا دی وین کر میں تیری جنت دی رامینا شیر گاڑا لیا میں منبر دی قسم جنت دا نام آیا کھلوتا جا فرموں دے بار مٹی تے جھنے آیا ہاتھ بن کیا دے تیرے لہجے چ جھوٹ کوئی نہیں ہے سچی دس جڑی محمل چ جنت دین دی ہے کوئی مدینے والی زینب سجاد دن گل لا 18 بھراواں دی میں تیرے پیر دا پتر سجاد میرا چھوٹا باقرے اسی رہا ہو گئے رہائی دا نام ہے امام دے پیراں تے ہاتھ لا کے دے مولا تہاڈے لہجے شک کوئی نہیں جے تساں سجادو میرا دل کیوں نہیں مندا امام دل کیوں نو دل مندا دا کیویں مننا میرا پیر 24 سالاں دا جوان آئی تہاڈی داڑھی کیوں چٹی ہو گئی ہے بزرگاں دا وین جگر تے ہاتھ رکھیا دل کیویں نہ چٹی ہوے ڈٹھی ماں ٹردی او بازارا وچ میری دہاڑی رنگ کیا مولا سن بستی چرون کوئی نہیں رہتا یزیدی چوکھے نہ شیشیا تھوڑے جڑا بیلچا میرے ہاتھ ویکھیا نے بیلچا میرے زمین میری نہیں امام دن تے گوڑیاں کیوں کرنا ہے سچی پوچھو تے تن رون دے بہانے سن پنڈ چ رون کوئی نہیں دینا کوئی شیعہ مومن صبح ویلے جنگلے سجے نکل لے کوئی کھبے نکل لے گوڑیاں زمیناں نو کر کے رونے اسی تیرے ماں دے برکیاں نو مولا شیعہ سکھ دن آکھو تے میں شیعہ بلا لیا شیر گاڑا لیا اللہ جانے پیو با کردا ہاں کردا یا نا محمل جوال آیا ونجن دے میں سکھ دی ودیا باج پیا مومن شیاں دے دروازے تے ہاتھ مار کے پیا دے باہر نکلو متیا کھو دسیا کسے نال جلدی کرو 18 بھراواں دی بہن شام چ رہا ہو کے تہاڈی بستی دے باہر آ گئی ہے مومنان پتہ لگے مومن وکھرے باج پے مزدوراں وکھریاں باج پے شیر گاڑا لیا ماواں نوں پتر جانے بھول گئے دھیاں سمازیاں بھول گئیاں گھراں دے تاک بلانے بھول گئے مر جناب سجاد کول مزدوراں آلیا دے محمل دے چوپاں سوال کھلے تے منہ دے پرسے جاری کوئی پیا دی آلیا تیرے علی دے ارمان کوئی پیا دی آلیا تیرے بادشاہ حسین دے ارمان کوئی پیا دی لکھاں یوسف تو سونے اکبر دے ارمان ماتم دے پرسے جاری ہیں عزاداری جاری ہے سجاد دن میں دتھے تیسرا حلقہ ماتمیاں نہ نکلے کرو سوال شیر گاڑے علی ماتمی مرد پہلے آ چکے ہیں مزدوراں پہلے آ چکی ہیں تیسرا حلقہ کہندا ہے میں منبر دی قسم مٹیاں تے بیٹھ کے رونا لیا تیسرا حلقہ شیاں دیاں 4-5 سال دیاں بچیاں نے جنہ سراں دے دوپٹے لہائے ہوئے نا موت دے سنگلے بن کے ماتم کر دیاں گے ودیاں رو رو کے سجاد پیا دن آو میریاں دھیاں میں امام پنج قدم دور کھلو کیا دین پتر بطول نہ ناراض روی اسطوان مکان نہیں دینی آلیا کھلو تے محمل جو جھن پئیے مٹیاں تے بے کیا دیئے میرا پتر میں نگل آو میں توڑی رلی ہوئی سینا ہاتھ بن کیا دین امیر پیو دی دھیے ناراض روی ستوان بھی مکان نہیں دینی میری سینا دی تے کین ملن آئی ہوں نکے نکے ہاتھ بن کے پیاں دیاں نے او کیوں نہیں آئی آیا شام وچوں جے اوکھی کہ تن بھائیے اساں
بالخصوص محمد علی فوجی سلیم، ملک محمد یوسف، ملک سجاد، مالک ندی توفیقات اضافہ فرما، ذاکر صاحب دی والدہ، ذاکر صاحب بے اولاد نے، میرا مالک دعا ہے انہوں نے اولاد نرینہ عطا فرما، جتنی حاجات جتنی جھولیاں چلی بیٹھے نے مالک تمام دی دعا مستجاب فرما، عالم بذات صدور اللہ میرا مالک تیری ذات دلان دے راز جانے والی ذات ہے، تمام دی دعا مستجاب فرما، بیمار مالک مرد مظفر صدقہ، بیمار کربلا دا مالک صحت کلی عطا فرما، اتنے حاضرین بیٹھے نے تمام دعا مستجاب فرما، اس نگری وستی نواد و شاد فرما، سنی شیعہ نے اتفاق نصیب فرما، بانیاں نے مجلس تریز کے حلال کی وسط عطا فرما، آخری اور ہر کس و ناقص دی دعا حجت خدا امام الاسر دا جلدی ظہور فرما، رب صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرما.